فاوسن تیری زبان میں نبوت کی زبان آئی فاوسن تو نے محمد کا چہرہ دیکھا فاوسن حضور نے تجھے اٹھایا فاوسن فاطمہ نے تجھے دودھ پلایا فاوسن علی نے تیری بکری پکڑی فاوسن تو بازار کی علی کے ساتھ گیا فاوسن تجھے بڑا حضرت حسنہ تجھے بڑا حضرت علی اور فاطمہ نے کیا فاوسن تجھے جرات سکھائی فاوسن تجھے ہمت سکھائی فاوسن تجھے بہادری سکھائی فاوسن حسین تو میدانوں میں گیا فاوسن تو نے نماز پڑھی فاوسن تو نے کلمہ پڑھا فاوسن لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ تو نے کہا فاوسن نماز تو نے قائم کی پڑھی فاوسن عذاب تو نے قائم دی فاوسن ابو بکر کے پیچھے نماز پڑھی فاوسن عمر کا مقتدی بنا فاوسن شب کی چادر تیرے لیے لباس آیا فاوسن سب سے بہترین لوٹی کو تیرے نکاح میں دیا فاوسن عمر نے تجھ سے پیار کیا فاوسن نبی نے دین کے پہ سوال کیا فاوسن تو نے نبوت کی زبان چوسی فاوسن تو قاری قرآن بنا فاوسن تو عالم قرآن بنا فاوسن تو عالم قرآن بنا فاوسن تو مدبر قرآن بنا فاوسن تو عثمان کے پیچھے کھڑے ہو کے نماز پڑھی فاوسن تو عثمان کے دروازے پہ تلوار لیے کھڑا رہا فاوسن دروازہ حسین کا دروازہ عثمان کا چوکیدار بنا فاوسن تو میدان میں کھڑا رہا فاوسن تو نے تلوار اٹھائی فاوسن تو نے نیزے اٹھائے فاوسن تو میدانوں میں نکلا فاوسن تو افریقہ میں گیا فاوسن تو نے مکہ آباد کیا فاوسن تو نے مدینہ آباد کیا فاوسن تو نے حضرت علی کی خلافت میں ہاتھ بٹھایا فاوسن تو نے امیر معاویہ کے ہاتھ میں ہاتھ دیا فاوسن تو نے خلافت کو بڑھایا فاوسن 64,65,000 مربع میل پہ جب اسلام نے آیا تیرا نام پن میں چلتا فاوسن تیری نمازیں فاوسن تیری غزالیں فاوسن تیری سفارت فاوسن تیری صداقت فاوسن تیری دیانت فاوسن تیری امانت فاوسن تیری برادت فاوسن تیری عظمت فاوسن تیری بلندی فاوسن تیرا عروج فاوسن تیری اتباع فاوسن تیرا زندگی کی روح کی روح حسین آقا حسین.